سوال پوچھا ہے جی یاسر عرفات صاحب نے کہ اگر عورت نظر مانے کے ٹھیک ہو گئی تو عمرہ کروں گی، الحمدللہ ٹھیک ہو گئی لیکن محرم نہ ہونے کی وجہ سے عمرہ وہ نہیں کر سکی، تو کیا کوئی دوسرا اس کے لیے عمرہ کر سکتا ہے؟ جی نہیں جی، ان کے ذمے خود عمرہ کرنا ضروری ہے، یہ خود عمرے کے لیے جائیں گی۔ اگر ان کو محرم نہیں مل رہا تو انتظار کریں، جب کوئی محرم مل جائے تو اس کے ساتھ عمرے کے لیے جائیں، اور اگر آخر عمر تک ان کو محرم نہ ملے تو پھر یہ وصیت کر کے جائیں کہ میری جگہ پر ایک عمرہ کر لیا جائے، تو پھر ان کو اجازت ہوگی اس کی۔ صحیح ہے۔